وَعَلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ, اور جان لو تمہارے مال اور اولاد فتنہ ہے, یہ تمہیں دنیا ہی میں مگن رکھتے ہیں. کافر کی یہ پہچان کہ آفاق میں گم ہے, فکر معاش ہے, اولاد کی تعلیم بہتر سے بہتر ہو جائے, 10,000-20,000 فیس دینی پڑے کوئی بات نہیں, کہیں سے لے لیں گے, ڈاکہ مار لیں گے, رشوتیں لے لیں گے, غبن کر لیں گے. مال اور اولاد فتنہ ہے, یہی تمہیں روکے ہوئے ہیں, یہی تو تمہاری دامن تھامے ہوئے ہیں, اللہ کی راہ میں بڑھنے نہیں دیتے. مال, ایک بیڑی یہ پاؤں میں پڑی ہوئی ہے مال کی, اور دوسری بیڑی جو ہے وہ اولاد کی ہے. وَعَلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ, ان بیڑیوں سے اپنے آپ کو آزاد کراؤ, ان ہتھ کڑیوں سے اپنے آپ کو آزاد کراؤ. ٹھیک ہے, ان کا حق ایک حد تک, مناسب حد تک ادا کرو, انہی کے نہ ہو کر رہ جاؤ. وَعَلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ وَاللَّهُ عِنْدَهُ أَجْرٌ عَظِيمٌ, اور دیکھ لو اجر تو اللہ ہی کے پاس ہے. اولاد تمہیں کیا اجر دے دے گی, تم نے اپنے آپ کو کھپا دیا اولاد میں, پوری جسم و جان کی قوتیں پیسہ کمانے پر, پیسہ لگا دیا اولاد پر, یا مکانوں پر اور بلڈنگوں پر. ان میں سے کون سی چیز ہے جو تمہیں کوئی بدلہ دے سکے گی؟ یہی اولاد ہے جوان ہو کر سینہ تان کر کھڑی ہو جاتی ہے, نہیں جی آپ تو دقیانوسی آدمی ہیں, آپ تو پرانے دور کے آدمی ہیں, میں آپ کی بات نہیں مان سکتا. اس کا سینے پر سانپ لوٹتا ہے, یہ میرا بیٹا بول رہا, یہ وہ ہے جسے میں سمجھا تھا, یہ میں ہی ہوں, یہ میرے وجود کا تسلسل ہے, اور یہ آج اس طرح کھڑے ہو کر سینہ تان کر اور مجھ سے بات کر رہا. باقی تو آپ کو معلوم ہے, والدین کو قتل بھی کر دیتے ہیں جائیداد کے لیے, کوئی جھگڑے کے لیے, کوئی اور ہو گیا, یہ سارا کچھ ہو رہا ہے تمہیں.